الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجلى في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوها قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقادر الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بالأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أساتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تدبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا مسلسل سات آیتوں کی تلاوت کی گئی صرف اس لیے کہ ان سات آیتوں کا تعلق ایک ہی واقعے سے ہے، ایک قوم سے ہے، اور ایک ایسی پیشین گوئی ان آیتوں میں فرمائی گئی ہے کہ جس کے متعلق عقول بشر حیران ہے۔ آئے معراج کے فوراً بعد وآتینا موسیٰ الکتاب، ہم نے موسیٰ کو کتاب،
آپ اندازہ فرمائیں گے کہ قرآن مجید میں بے اضافت موسیٰ اتنے امور پر گفتگو ہوئی ہے کہ وہ سارے امور کہیں نہ کہیں آپ کی توجہ کے طالب ہو جاتے ہیں. عصائے موسیٰ، ید بیضائے موسیٰ، میقات موسیٰ، طور موسیٰ، ہارون موسیٰ، انفجار اعین موسیٰ، چشموں کا پھاڑ دینا عصا سے، سحرت موسیٰ، جادوگروں کے مقابل پر آنا اور ان کا ایمان لانا، اور مادر موسیٰ کی طرف وحی، موسیٰ کا بچپن، موسیٰ کا فرعون کے گھر میں پرورش پانا. اتنی تفصیل کے ساتھ موسیٰ کے واقعے کو بیان کیا گیا، اور پھر آخر میں وہ منزل کہ کلمہ ربہ، اس کے رب نے اس سے کلام کیا تو وہ کلیم بنے. کلیم ذکر معراج کے بعد موسیٰ کی گفتگو، مدعا یہ ہے کہ اسی طرح کی اگرچہ اس پائے کی نہ صحیح برتری بلندی ہم نے عطا کی تھی مقام تقرب پر موسیٰ کو، اور الواح تورائے دیے تھے طور پر بلا کر، وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، تو وحی کی صورت یہاں بھی یہ تھی کہ معراج میں بلایا، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ، وہاں طور پہ بلایا اور کتاب عطا کی، اور یہ کہا کہ جاؤ یہ ہدایت ہے بنی اسرائیل کے لیے، یہ پوری قوم کے لیے ہدایت ہے. تو اتنی مرتبہ موسیٰ کا تذکرہ آیا، اتنی مماثلت کے ساتھ آیا کہ اکثر و بیشتر اوقات پیغمبر نے یہ فرمایا کہ میری مثال موسیٰ کی سی ہے، میری مثال موسیٰ کی سی ہے، اور کبھی کبھی اس مثال میں وسعت دے دی تو یہ کہا کہ تمہاری نسبت مجھ سے ایسی ہے جیسے ہارون کو موسیٰ سے ہے. تاریخی حقیقت ہے کہ جس کو خصوصیت کے ساتھ صحیح بخاری میں درج کیا گیا، صحیحین میں درج کیا گیا، اور محمد ابن اسماعیل بخاری نے ایک اہم مقام باب مناقب علی میں اس حدیث منزلت کو دیا کہ یا علی تمہاری نسبت مجھ سے وہی ہے جو ہارون کو نسبت تھی موسیٰ سے، تم ہارون کی جگہ ہو میں موسیٰ کی منزل پر ہوں. اور اس طرح سے دو برادر چو موسیٰ و ہارون، دو روندہ چو اختر گردوں، ہر دو ایک در ز ایک صدف بودن، ہر دو ایک در ز ایک صدف بودن، دونوں ایک موتی ایک ہی ہیں، ایک ہی صدف سے ہیں. اور اس طرح سے سنائی نے بھی اس واقعے کو بیان کیا کہ نسبت ہارون
قوم سے، موسیٰ سے، ہارون کو جو تھی وہی نسبت تم کو مجھ سے ہے. اور سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ آپ کبھی کسی موقع پر بھی فرصت کے اوقات میں صحیح بخاری شریف کو کھولیں اور میرا پیغام آپ محفوظ کر لیں کہ اپنے خالی اوقات میں کچھ نہ کچھ وقت صحاح ستہ کے لیے نکالا کیجئے. اب آج کل اردو ترجموں کے ساتھ یہ کتابیں چھپ رہی ہیں رام باغ میں، تو ترمذی کبھی پڑھیے، کبھی صحیح بخاری پڑھیے، کبھی نسائی پڑھیے، کبھی صحیح مسلم دیکھیے، تو آپ کے بہت سے شبہات خود بخود دور ہو جائیں گے، خود بخود دور ہو جائیں گے. اور آپ کو یہ سمجھنے کا موقع ملے گا کہ آپ کے علماء نے کیا خدمت کی ہے، آپ کے علماء نے کیا خدمت کی ہے، آپ کے محدثین نے کس طرح سے حدیثوں کو نقل کیا ہے. یہ اس وقت آپ سمجھ سکیں گے جبکہ یہ کتابوں کا مطالعہ بھی آپ کریں، اور اس سے نظر میں وسعت پیدا ہوتی ہے. بہرحال میں اسی پر گفتگو کروں گا، ذرا ہم آگے بڑھ جائیں. یہ جتنی آیتیں میں نے، سات آیتیں پڑھی، آٹھویں آیت ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، وہ اہم آیت ہے، غرر آیات سے ہے، اس پر گفتگو کچھ آج اور کچھ کل. باقی کی سات آیتوں کا ترجمہ یہ ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ موسیٰ، یہ قوم بنی اسرائیل کی یہ تکبر پر آ چکی، غرور پر آ چکی، اور یہ مغرور ہو چکی. اس نے یہ طے کر لیا ہے کہ یہ فساد کرے، تو ہم نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے، یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ قوم دو مرتبہ فساد کرے گی اور ہم دو مرتبہ اس قوم پر عذاب کریں گے. دو مرتبہ فساد کرے گی، ہم دو مرتبہ عذاب کریں گے. پہلی مرتبہ بخت نصر کو مسلط کریں گے، دوسری مرتبہ سنجاریب کو مسلط کریں گے، اور اس کے بعد تیسری مرتبہ کے لیے یہ حکم دے دیں گے، ان اتم ادنا، اگر تم نے پھر بغاوت کی ہم پھر عذاب کریں گے. یہ ان اتم ادنا، یہ تین لفظ بلکہ دو ہی لفظ، ایک ایسی پیشین گوئی ہے کہ جس کے لیے آج ملت اسلامیہ کی نگاہیں فلسطین کی زمین پر لگی ہوئی ہیں کہ دیکھیے اب کیا ہوتا ہے قضاء و قدر الہی کا فیصلہ. کہ وہاں یہ طے ہو گیا تھا کہ ان اتم ادنا، اگر تم نے پھر بغاوت کی تو ہم تم کو پھر تباہ کر دیں گے. اس طرح سے ایک پوری قوم کی تاریخ کو سات آیتوں میں پیش کیا گیا کہ انہوں نے فرامین حق کو ٹھکرایا، انہوں نے نبی کو نہیں مانا، انہوں نے انبیاء کو قتل کیا، انہوں نے اوصیاء نبی کی توہین کی، انہوں نے انبیاء کی عصمتوں پر حملہ کیا، انہوں نے تورات کو بدلنے کی کوشش کی، انہوں نے واقعات انبیاء پر پردے ڈالنے کی کوشش کی، اور یہاں تک کہ حملہ کیا عصمت داؤد پر، حملہ کیا ذات سلیمان پر، اور ان سب کو اپنی الہامی کتابوں میں شامل کر دیا. اگر کسی کو شک ہو تو اب بھی اردو میں تورات کا ترجمہ پڑھ کے دیکھے کہ تورات میں کس کس نبی کے متعلق کیا کیا کہا گیا ہے. یہ تورات ان کی کتاب ہے، ظاہر ہے کہ یہودی اسی کو اپنی محتم بشان اور آسمانی کتاب سمجھتے ہیں. اس میں وہ سب کچھ ہے جس کے متعلق میرے مولا حلال مشکلات یہ کہتے تھے کہ اگر کسی نے توریت کے الفاظ کو بازار میں دہرانے کی کوشش کی تو میں اس پر حد جاری کروں گا. ظاہر ہے کہ توہین انبیاء، قتل انبیاء، توہین اوصیاء، قتل اوصیاء، یہ بدترین گناہ ہے، اور قبائل سے ہے، وہ قبائل کہ جہاں فوری عذاب نازل ہوتا ہے. یہی وہ قوم ہے کہ جس نے حضرت مریم پر زنا کی تہمت لگائی، یہی وہ قوم ہے کہ جس نے کبھی بھی عیسیٰ کی نبوت کو نہیں مانا، یہی وہ قوم ہے کہ جنہوں نے نصارہ کی نصرانیت کو کبھی تسلیم نہیں کیا، یہی وہ قوم ہے کہ جس نے بعد موسیٰ کسی نبی کے متعلق اچھے الفاظ استعمال نہیں کیے،
اور خصوصاً ان کا جھگڑا نصارہ سے اتنا رہا اتنا رہا کہ نصارہ آخر میں حیران ہو گئے کہ کیا کیا جائے، اس لیے کہ نصرانی غربت کے عالم میں زندگی بسر کرتے تھے، یہودی سب سودخار مالدار تھے، وہ پہلے ہی سے اپنے زمینات کا لین دین تجارتوں میں ان کے کاروان کا جانا اور آنا ان کو متمول بنا چکا تھا، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ پورے عرب کو اپنے پنجہ اقتدار میں رکھیں، اس لیے نصرانی سب ان کے دور میں دبے ہوئے تھے کہ ایسے میں سرکار دو عالم آئے اور انہوں نے آواز دی، یا مریمو ان اللہ اصطفا کے و طہر کے و اصطفا کے علی نساء العالمین، مریم اللہ نے تجھ کو مصطفیٰ کیا، طاہر کیا، عالم کی تمام عورتوں پر برگزیدہ کیا، یہ پہلی مرتبہ جو آواز زبان ختمی مرتبہ سے نکلی تو نصرانی علماء جوگ جوگ پیغمبر کے گرد جمع ہوئے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو تاریخ اسلام کا ایک اہم چیپٹر سنا رہا ہوں کہ نصرانیوں نے کبھی پیغمبر کے خلاف جنگ نہیں کی، کبھی جنگ نہیں کی، اور جب کبھی کوئی ایسا موقع آتا تو وہ کہتے ہیں یہ نبی تو ہمارے نبی کا ساتھ دے رہا ہے، یہودی ہی تھے کہ کبھی خیبر میں جمع ہو رہے تھے، کبھی خندق میں جمع ہو رہے تھے، اپنے اموال پر ان کو گھمنڈ تھا، اپنی دولت مندی پر ان کو ناز تھا، ان کا قبیلہ بنی نذیر تجارت میں مشہور تھا، اسی قبیلے کو پیغمبر نے مدینے سے باہر کر دیا تھا جس کی بنا پر جنگ خندق کی صورت آئی، اور ایسے موقع پر یہودی دونوں مواقع پر ناکام ہوئے اور دونوں جگہ شکستیں کھائیں، اور سارا ان کا غصہ نصرانیوں ہی پر نکلا کہ نصرانیوں نے ہمارا ساتھ کیوں نہیں دیا، کیوں نہیں دیا۔ زمانے کا انقلاب دیکھیے کہ پیغمبر نے جتنی مدد کی، جتنی مدد کی ہے نصارہ کی اس مسئلے میں کہ تم خدا نہ کہو، اپنے پیغمبر کو نبی کہو، عبداللہ کہو، صاحب اعجاز کہو، مردوں کو جلانے والا کہو، بیماروں کو شفا دینے والا کہو، مبروس کو اچھا کہنے والا کہو، میں تمہارا حامی ہوں، یہ قرآن ہے، یہ قرآن تمہاری مدد کرتا جائے گا، مگر جس دن تم کہو گے کہ نہیں وہ اللہ ہے، تو اگر تم لڑنے کے لیے آمادہ نبی رہو مجھ سے تو میں تو تم کو مباہلے کی دعوت دے دوں گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ ایک ہی منزل ہوئی جو خیبر سے زیادہ ہے، جو خندق سے زیادہ ہے، وہ مباہلے کی منزل تھی، جہاں نصارہ نجران ادھر آئے، پنجتن پاک ادھر آئے۔ مختصر سا سینوپسس پیش کر رہا ہوں پڑھے لکھے طبقے کے سامنے، اس لیے یہ چند باتیں یاد رکھنے کے قابل ہیں کہ نصارہ یہ کہہ رہے تھے کہ عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے، اور نصارہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا رہبر وہی ہے، ہمارا رہبر وہی ہے جو دنیا سے کوئی تمتع حاصل نہ کرے، یعنی متاہل نہ ہو، شادی نہ کرے، اس کی اولاد نہ ہو، بیوی نہ ہو، ایک روح ہو، روح جس کو قرآن بھی کہے کہ روح من ہو، ایک روح ہے، اور اسی پر ان کو ناز تھا، اور مباہلے کی جان یہی ہے، جان یہی ہے کہ تم کو فقط اس مسئلے میں شک ہے کہ نبی کو ہونا چاہیے اس طرح سے مجرد، تعلقات دنیا سے الگ، کہ جس کی اولاد نہ ہو، جس کی بیوی نہ ہو، جس کا بچہ نہ ہو، اور میں آ رہا ہوں، بیٹی کو لے کے آ رہا ہوں، نواسوئے کو لے کے آ رہا ہوں، داماد کو لے کے آ رہا ہوں، تعلقات دنیا کے ساتھ آ رہا ہوں، آؤ اب دعا کریں۔
ہے یہ روح مباہلہ ہے کہ اپنے بچے اپنی بیٹی اپنے نواسے اپنا داماد ورنہ ملت کی طرف سے نمائندگی کرتے ہوئے آپ بھی کہہ سکتے ہیں میں بھی کہہ سکتا ہوں جس کو چاہتے لے جاتے. مباہلے میں جس کو چاہتے لے جاتے اس واسطے کہ 10 ہجری میں مباہلہ ہے. 22 سال گزر چکے ہیں لا الہ الا اللہ کہنے والوں کو, 22 سال گزر چکے ہیں لا الہ الا اللہ کہنے والوں کو. جس کو چاہتے لے جاتے, جس کو چاہتے انفس میں شریک کرتے, نساء میں شریک کرتے, ابنا میں شریک کرتے. ظاہر ہے کہ عرب کے بہت سے بچے تھے جو ساتھ دیتے, اور بہت سی عورتیں تھیں جو وہاں جمع ہو جاتی, بہت سے افراد تھے جو نفوس کی منزل پر آتے. مگر دو باتیں ایسی تھیں کہ جس کی بنا پر اس طرح سے اس دعوت میں عمومیت نہ ہو سکی, اور وہ پہلی بات یہ تھی کہ پیغمبر چاہتے تھے کہ رشتے ہوں تاکہ یہ جو رشتوں سے گھبرائے ہوئے ہیں وہ جانے کہ نبی اپنے رشتے داروں کو لایا. دوسرے یہ کہ اگر بد دعا کی منزل آئے تو کہیں نصارہ نجران یہ نہ کہیں کہ اگر رسول واقعی حق پہ ہوتے تو اپنی اولاد کو لاتے, اب تو غیروں کو لے کے آئے ہیں, بد دعا کی منزل پر ان کو تباہ کروا دینا چاہتے ہیں. تو چونکہ بد دعا کی منزل تھی تاہا کہ اب جب بھی اولاد ہی رہے تاکہ نصارہ سور پہ دیکھ کے یہ کہے چلو واپس. تو نصارہ کے لیے صرف یہ مقام تھا مباہلے کا, مگر یہودیوں نے باضابطہ طور پہ سازشیں کی. یعنی اب ان سازشوں میں کتنے واقعات ہیں میں آپ سے کیسے کہوں, تاریخ اسلام کے صفحات کو کیسے الٹوں, مگر آپ میرے اس جملے کو پیش نظر رکھ کے اسلام کی تاریخ پڑھیں کہ یہودی ساز باز کے ساتھ سنادید قریش اپنی اسکیموں کو تیار کر رہے تھے, اپنی پالیسیز کو ڈھال رہے تھے یہودیوں سے ساز باز کے بعد, اور وہ ہر موقع پر ان کے مشیر کار تھے. اگر پیغمبر کی سواری کو رات میں نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی تو جب بھی یہودی سازش تھی, اگر ہجرت کے موقع پر زحمتیں دی گئیں جب بھی یہودی سازش تھی, مدینے میں اگر آپ پر زندگی کو تنگ کرنے کی کوشش کی گئی تو یہودی سازش تھی, اور آپ یہ جانتے ہوئے کہ یہودیوں کا ایک ہی عقیدہ ہے, اگر اس کو میں متزلزل کر دوں تو یقیناً میں آگے بڑھ سکتا ہوں. وہ عقیدہ یہ ہے کہ وہ عصمت مریم پہ الزام لگا رہے ہیں, اور میں مریم کو معصومہ ثابت کر کے سلسلہ انبیاء کو اپنی ذات تک پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ عصمت نبی خاتم ثابت رہے. اس لیے جب کبھی حضرت عیسیٰ کا تذکرہ آیا بڑے اچھے الفاظ قرآن میں, بڑے باوقار الفاظ قرآن میں آئے کہ کلمہ الہی ہے, روح ہے, اور پھر مسیح ہے, اور پھر اذن الہی سے مردوں کو جلاتا ہے, سارے معجزے ان کے بتلائے, سارے معجزے ان کے بتلائے, اور نصرانیت کی لاج رکھ لی, نصرانیت کی لاج رکھ لی. میں نے کبھی اپنی کسی سیاسی تقریر میں کہا تھا کہ زمانے کا انقلاب دیکھیے کہ انہی نصرانیوں نے آج مسلمانوں کی ضد پر یہودیوں کا ساتھ دیا, ان یہودیوں کا جنہوں نے مریم کی عصمت پہ حملہ کیا تھا, جنہوں نے عیسیٰ کی جائز اولاد ہونے پر شک کیا تھا, انہیں کی مدد نصرانی کیے جا رہے ہیں, اور بقول اقبال کے شاید ہوں
کلیسا کے یہودی متولی. حال کہتے ہیں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ شاید ہوں کلیسا کے یہودی متولی. اور پھر تاریخ ہے افرنگ مشینوں کے دھوئیں میں, یہ وادی ایمن نہیں شایان تجلی, یہ وادی ایمن نہیں شایان تجلی. اور اس کے بعد آخری مصرع ان کا تھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہودیوں کی پرورش یہ لوگ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ اپنے اپنے گرجا بھی, اپنے اپنے کلیسا بھی, اپنے اپنے عبادت خانے بھی اب یہودیوں کی تولیت میں دے دیں, شاید ہوں کلیسا کے یہودی متولی. اور دوسرے مقام پہ ایک عجیب مصرع کہہ دیا, فرنگ کی رگے جہاں پنجے یہود میں ہے. گفتگو کا رخ سیاسی ہو جاتا ہے, اس لیے میں اس کو کوئی پھیلاؤ نہیں دوں گا, اس کو کوئی وسعت نہیں دوں گا, مگر بتلانا چاہتا ہوں کہ جن کے ساتھ احسان کیا انہوں نے ہمیشہ ملت مسلمہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کی, اور مسلمانوں نے ہمیشہ یہ خیال کیا کہ شاید یہ ہمارا ساتھ دیں گے, مگر اب آنکھیں سب کی کھل گئی ہیں کہ کون کس کا ساتھ دے رہا ہے اور کس طرح فلسطین کی سرزمین پر یہودیوں کو مسلط کیا گیا. اقبال کو کہنا پڑا ہے خاک فلسطین پہ یہودی کا اگر حق, ہسپانیہ پر حق نہیں کیوں اہل عرب کا؟ جب اسپین ان کا تھا تو اسپین ان کو واپس دلائیے, اگر فلسطین ان کو دلا رہے ہیں تو ان کو اندلس واپس دلا دیجئے. بہرحال اس طرح سے یہودیوں کی مخالفت جاری ہے, اور آج یہودی سارے عالم اسلام کے بیلنس کو الٹنے کی فکر کر رہے ہیں, اور وہ آیت میرے آنکھوں کے سامنے ہے, ان ادتم ادنا, اگر اب کے تم نے بغاوت کی پھر ہم سزا دیں گے, پھر ہم سزا دیں گے. روسیوں نے ان کو تباہ کیا ہے, جرمنوں نے ان کو تباہ کیا ہے, ان کو زار کی حکومت نے تباہ کیا ہے, ان کو گزشتہ دولتوں نے تباہ کیا ہے, آخر میں فقط اس زمانے میں آ کے سہارا لیا. تو اب یہ عالم ہے کہ سارے عرب ورلڈ سے یہ تنہا لڑنے کو تیار ہیں. بدقسمتی ہماری بھی یہ ہے, غلطی ہماری بھی یہ ہے کہ عرب لڑنا تو چاہتا ہے مگر حیدر بن کے نہیں لڑنا. آپ میری باتیں بہت صاف سن لیجئے اور محفوظ کیجئے اس کو, اس لیے کہ جب پہلی مرتبہ یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو وہ خطبہ مجھے یاد ہے عربی کا جو ریڈیو سے نشر ہو رہا تھا مصر کے, اس میں نام تک نہیں آیا اس فاتح کا جس نے خیبر کی بنیادیں ہلا دی تھیں, اور دوسروں کے سب کے نام آئے, دوسروں کے سب کے نام آئے. نتیجہ یہ کہ ان ناموں سے جہاں ابتدا ہوگی اس کا انجام یہی ہے. نتیجہ بھی یہ ہوا, یہ سرحد گئی, یہ سرحد گئی, یہ سرحد گئی, یہ حدود ختم ہوئے, یہ ملک ختم ہوا, اور پھر دنیا نے فراموش کر دیا. مسلمانوں کے لیے ظاہر ہے کہ اقبال کا کوئی مثیل کوئی نظیر اگر دنیا عرب میں پیدا ہوتا تو شاید وہ عربی میں آواز دیتا, نعرہ حیدر نوائے بوزراس, نعرہ حیدر نوائے بوزراس, گرچیاز حلقے بلال و قمبراس. اب یہ بلال کے گلے سے آواز نکلے یا قمبر کے گلے سے آواز نکلے, یہ تو ابو ذر کی آواز ہے. میشناسی مانیے کرار چیز, ان مقامی از مقامات علی. معلوم ہے کرار کے کیا معنی ہیں؟ کرار علی کے مقامات میں سے ایک مقام کا نام ہے.
ان مقامی از مقامات علیز، تو کرار کا تذکرہ بھول گئی دنیا، اور رسول یہ کہہ کے بھیج رہے تھے کہ کرار کو بھیج رہا ہوں، غیر فرار کو بھیج رہا ہوں، واپس نہیں آئے گا جب تک کہ فتح نہیں ہوگی، وہ مرحب ہو یا قلعہ قموس، وہ خیبر کا دروازہ ہو یا سارا یہودیوں کا لشکر، ایک مرتبہ جب رکاب میں پاؤں رکھ کے علی پشت زین پر بلند ہوئے تو جھک کے رسول کو سلام کیا اور کہا کہاں تک لڑوں، فرمایا جب تک کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، فرنگ کی رگے جہاں پنجہ ہے یہود میں ہے، اب وہ پھنس گئے ہیں، وہ پھنس گئے ہیں افرنگی، اور مسلمان اگر بیدار ہو رہا ہے، مسلمان اگر اپنے موقف کو سمجھ رہا ہے، تو یقیناً وہ یہ جانتا ہے کہ اب بجز اس کے کہ زور حیدری کام میں لایا جائے، کوئی اور طاقت ہی نہیں ہے کہ یہودیت کا خاتمہ ہو، اس واسطے کہ یہودیت کے لیے اس طاقت کو کچلنے کے لیے کراری چاہیے، اس طاقت کو کچلنے کے لیے رجل چاہیے، رجل، اور یہ تو آپ نے دیکھ لیا. اب میں ظاہر ہے کہ آپ کو زیادہ زحمت نہیں دوں گا، میں کچھ تاریخ کے اور بعض مقامات کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ایک سن آپ یاد رکھیں گے، یہ سن ہے 328 ہجری، یعنی 329 ہجری میں محمد ابن یعقوب قلینی کی وفات ہے، 328 ہجری میں وفات ہے شہاب الدین ابن عبد ربہ کی. اس کتاب کا نام ہے اغد الفرید، عین قاف دال، اغد الفرید. اغد لڑی کو کہتے ہیں، مطلب یہ انوکھی لڑی، موتیوں کی انوکھی لڑی، اغد الفرید. تو یہ کتاب ہے ابن عبد ربہ کی، شہاب الدین اس کا نام ہے. یہ کتاب ادب کی کتاب ہے، مذہب کی کتاب نہیں ہے. اور اس کتاب میں جب ہمارا تذکرہ آیا تو معلوم نہیں کیا ضرورت پڑی صاحب اغد الفرید کو کہ اس نے کہا کہ یہ جو قوم ہے جو اپنے آپ کو علی کا دیوانہ کہتی ہے، یہ اس امت کے یہودی ہیں، اس امت کے یہودی ہیں. یعنی ہمارا تذکرہ کر کے، ہمارا مبارک تذکرہ کر کے ہم کو یہودیوں کی مثال بنایا اور کہا کہ یہ اس قوم کے یہودی ہیں. یعنی یہودیوں سے تو ہمارا تعلق ہم نے بتلایا کہ اگر ہم خیبر میں نہ ہوتے تو کیا ہوتا، خندق میں نہ ہوتے تو کیا ہوتا. مگر پھر بھی کہا کہ یہ یہودی ہیں، اس قوم کے یہودی ہیں. کیوں، وجوہات کیا ہیں؟ کہا یہودی جبرائیل کو دشمن رکھتے ہیں، یہ قوم بھی جبرائیل کو دشمن رکھتی ہے. یہودی اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے ہیں، یہ قوم بھی اونٹ کا گوشت نہیں کھاتی ہے. یہ نہیں معلوم یہ اس کو کہاں سے یہ بات سوجھی، اور اس نے کیسا محسوس کیا کہ ہمارے اشربا و اتما کے ابواب اس نے دیکھے تھے، آخر کیا ہوا تھا، یہ اونٹ کا گوشت کیسے ہم پہ اس نے حرام کر دیا. بہرحال کا یہودی اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے، لحم الجزور نہیں کھاتے ہیں، شیعہ بھی نہیں کھاتے. اور پھر یہودی مغرب کی نماز دیر سے پڑھتے ہیں، شیعہ بھی مغرب کی نماز دیر سے پڑھتے ہیں، یعنی یہودی ہیں اس لیے دیر سے پڑھتے ہیں. تو اتنا عرض کروں آپ سے، یہ تو پہلی گفتگو تو بالکل غلط ہے اونٹ کے مسئلے میں. دوسری گفتگو محمل ہے کہ جبرائیل بھلا کیا مقرب ہے، جبرائیل صاحب
پیغام الہی ہے، وحی کا لانے والا ہے، نزل بہ روح الامین علی قلبک، روح الامین اس کا نام ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ وہ ملائکہ کا سردار ہے، اس کے لیے کسی کی دشمنی سے کیا، کسی کی دوستی سے کیا، وہ اپنا فریضہ ادا کیے جا رہے ہیں، برابر ادا کرتے رہیں گے. بہرحال یہ البتہ تیسری منزل کے جہاں انہوں نے کہا کہ مغرب کی نماز دیر سے پڑھتے ہیں، یہ بالکل غلط ہے. مغرب کی نماز ہم اول وقت پڑھتے ہیں، البتہ افطار میں ذرا سا دیر کر لیتے ہیں. وہ افطار مغرب کے لیے نہیں ہے، وہ اتم الصیام الی اللیل ہے. قرآن میں جو آیت ہے وہ یہ ہے، وہ اتم الصیام الی اللیل. لیل اندھیرے کے ہو جانے کو کہتے ہیں، غروب آفتاب کو نہیں کہتے. مغرب کی نماز تو اسی وقت پڑھتے ہیں جبکہ غروب آفتاب ہو جائے اور ہم کو یہ معلوم ہو کہ ہاں اب یہ سرخی سر سے ڈھل گئی اور آفتاب پوری طرح غروب ہو گیا، مغرب کی نماز پڑھی. الصیام کا مسئلہ ہے تو وہ شاید چونکہ پوری طرح سے صیام پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتے تھے، آیت محکمہ کی موجودگی میں الی اللیل کی، تو انہوں نے اپنا زور قلم نماز پہ صرف کر دیا اور یہ کہا کہ نماز دیر سے پڑھتے ہیں. بھائی نماز دیر سے نہیں پڑھتے، روزہ ذرا دیر سے کھولتے ہیں، اس کا خیال رہے. اس لیے اس میں غصہ کرنے کی بات نہیں ہے، کیونکہ صدیوں سے روزے جہاں ٹوٹتے ہوئے آ رہے ہیں. صاحب عبد الفرید نے نمائندگی کی اور کہا کہ نماز دیر سے پڑھتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ اس نے اپنے جلے پھپولوں کو ظاہر کرنے کی کوشش کی اور دکھلایا آپ سینہ کھول کے کہ کتنا دل داغدار ہے. بہرحال اور آگے کہا کہ یہ اس لیے یہودی ہیں، بہت غور سے سنیے آپ، تقریر خاتمے پہ پہنچے. یہ اس لیے یہودی ہیں کہ یہودی آل داؤد میں خلافت چاہتے ہیں اور شیعہ آل محمد میں خلافت چاہتے ہیں. تو یہ حق، یہ حق ہے، وہ یہودی آل داؤد میں خلافت چاہیں یا نہ چاہیں، خلافت ہے آل محمد کے لیے. اور اس کے لیے دلائل، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ جس نے اپنے عبد کو سیر کروائی. اس عبد کی جمع عباد ہے، وہ ایک عبد اور ایسے بندے، وہ بھی مصطفیٰ، یہ بھی مصطفیٰ. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے وارث کیا کتاب کا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ کیا. یہ نفس معصوم ہے، مامون رشید نے علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ علیہ وسلم عرض کیا کہ فرزند رسول آل محمد کی شرافت کس آیت سے ثابت ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا یہ آیت ہے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث کیا ہے ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں مصطفیٰ کیا. میں واپس آ رہا ہوں پہلی آیت پر، وہ آتینا موسیٰ الکتاب، ہم نے کتاب موسیٰ کو دی. کتاب کا دینا اور ہے، کتاب کا وارث بنانا اور ہے. ہم نے محمد کو کتاب دی، محمد کو کتاب دی، محمد کے یہ نہیں کہا کہ ہم نے محمد کو وارث بنایا. کتاب ہے اور کوئی وارث آیا. وآتینا موسیٰ الکتاب، کتاب موسیٰ کو ملی، کتاب موسیٰ کو ملی. مگر کتاب جس کو الکتاب کہتے ہیں، جو ذالک الکتاب سے جس کو لگاؤ ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے، تو ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے وارث کیا کتاب کا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں مصطفیٰ کیا.
مرتبہ کیا. مامون نے کہا کہ فرزند رسول استعفی کہاں کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا قرآن کی 12 آیتوں میں آل محمد مصطفیٰ ہیں. 12 آیتوں میں آل محمد مصطفیٰ ہیں. بہرحال میں ظاہر ہے کہ ان تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، شاید کوئی اور وقت آگے آ جائے. انہی تفسیر کی تقریروں میں دو چار باتیں عرض کروں. بتلایا مصطفیٰ ہیں اس لیے کہ دنیا کو پاک و پاکیزہ نہیں کیا، ہم کو کہا یطہرکم تطہیرہ. دیکھیں مصطفیٰ پاک و پاکیزہ کیا، برگزیدہ کیا، دنیا کو نہیں کیا، ہم کو کہا. ایک مخصوص جمعیت کو ایک جگہ کر کے کہا کہ ان کو طاہر کیا ہے جو حق پاک کرنے کا ہے. کہا کہ دنیا پر صدقے کو حرام نہیں کیا، ہم پہ کیا ہے صدقہ حرام، ہم پہ صدقہ حرام ہے، اس لیے ہم مصطفیٰ ہیں. کہا دنیا کی محبت کو ہم پہ واجب نہیں کیا، ہماری محبت کو دنیا پہ. بہرحال اس طرح سے آپ نے 12 آیتیں دربار میں مامون رشید کے پڑھیں، اور یحیی بن اکتم مشہور عالم موجود تھا، وہ برابر کہتا جا رہا تھا کہ فرزند رسول آپ سچ کہہ رہے ہیں، آپ سچ کہہ رہے ہیں. تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ اگر آل محمد میں امامت اور خلافت کے کوئی قائل ہوں تو اس میں کوتاہی کیا ہے، برائی کیا ہے، اس میں حیرانی کیا ہے، پریشانی کیا ہے، کس کا حق چھینا جا رہا ہے، کس کے ہاتھوں سے حکومت جا رہی ہے، آج کس کا حق چھینا جا رہا ہے، آج جو خلیفہ وقت ہے، حاکم وقت ہے، امام عصر ہے، حجت عصر ہے، آج وہ کس کا حق چھین رہا ہے. آج جس کو ہم امام عصر کہتے ہیں، آج اس کی وجہ سے تکلیف کس کو ہے، کس کے بیت المال پہ اس کا قبضہ ہے، کس کے لشکروں کو اس نے چھین لیا ہے. تو دیکھا آپ نے مصطفیٰ کیا ہے جن بندوں کو، ان کو ضرورت نہیں ہے کہ ان کی حکومت چھین لیں، ان کی حکومت چھین لیں، ان کے حدود میں چلے جائیں اور ان کے دائرہ اختیار کو اپنے دائرہ اختیار بنا لیں. نہیں، ان کی حکومت نوامی سے قدرت پر ہوتی ہے، نوامی سے قدرت پر ہوتی ہے. ملکوت عالم پہ ہولڈ کرتے ہیں، ملکوت پہ کنٹرول کرتے ہیں، مشرق و مغرب میں ان کی آواز جاتی ہے، کائنات پہ ان کی قوتیں کار فرما ہوتی ہیں. وہ اس طرح سے کسی کے ریاست میں، سلطنت میں، حکومت میں مداخلت نہیں کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جہاں کہیں بھی آل محمد نے حکومت کی ہے، کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہارون رشید کی حکومت ہے مگر امامت موسیٰ بن جعفر کی ہے. مامون رشید کی حکومت ہے، امامت علی بن موسیٰ رضا کی ہے. متوکل کی حکومت ہے، امامت علی نقی کی ہے. تو اسی طرح سے اور بھی حکومتیں ہوں گی اور علی امام ہوں گے. بہرحال صاحب عبد الفرید نے بہت زیادہ اپنے دل کے زخموں کو مندمل کرنے کی کوشش کی، ہم کو برا بھلا کہہ کے. اور وہ کتاب آج موجود ہے، آپ پڑھیں، عقد الفرید کہا کہ یہ یہودی ہیں. یعنی آپ کو تعجب ہوگا کہ مسلمانوں نے صحیح معنی میں ابھی تک یہودیوں کو پہچانا ہی نہیں ہے، پہچانا ہی ان کی طاقتوں کو نہیں پہچانا، نہ عربوں نے پہچانا، نہ عالم اسلام نے پہچانا. اگر یہودیوں کو کسی نے پہچانا تو انہی کے ماننے والوں نے پہچانا ہے، انہی کے ماننے والوں نے پہچانا ہے کہ جب میدان میں آ کے اس نے کہا ان الذی سمتنی امی مرحبا، میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا، تو اسے پکار کے کہا ان الذی سمتنی امی حیا. ماننے والوں نے کچھ پہچانا ہے،
ان کے ماننے والوں نے پہچانا ہے. میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا. اقبال کو دعائیں دیں مسلمان پاکستان کے, جہاں اقبال یہ کہتے ہیں میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی, میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی, تیرے نصیب فلاطون کی تیزی ادراک. افلاطون کی فکر تجھ کو مبارک, مجھے زور حیدری دے دے. تو آپ نے دیکھا جو پہچانتے ہیں کہ زور حیدری کیا ہے, جو پہچانتے ہیں کہ زور حیدری کیا ہے, وہ پہچانتے ہیں کہ یہودیت کو کس طرح سے دبایا جاتا ہے اور یہودیت کا مقابلہ کون کر سکتا ہے. کہ جائے کہ 328 ہجری میں ایک شخص جس نے رحلت پائی اس نے یہ لکھا کہ یہ قوم یہود ہے. اچھا اس کے ساتھ ہی ایک اور بزرگ آئے, ابن حزم. ان کا سن وفات قابل غور ہے, یہ 456 میں ان کا انتقال ہوا ہے, اور انہوں نے الفصل میں اپنی کتاب میں وہی راگ الاپا عقد الفرید والا, اور کہا کہ یہ جو کچھ یہ کہتے ہیں یہ غلو میں کہتے ہیں, محبت میں کہتے ہیں, کوئی ان کو حق نہیں پہنچتا. دیکھیے میں منزل پا چکا, ان کو کوئی حق نہیں پہنچتا. جتنی روایتیں یہ بیان کرتے ہیں اس میں کوئی روایت صحیح نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کہ رسول نے علی کو اپنا بھائی بنایا, حالانکہ یہ روایت بالکل صحیح نہیں ہے. اللہ کے رسول نے علی کو بھائی بنایا سہل ابن حنیف کا, یہ ابن حفظ سہل ابن حنیف. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ حدیث منزلت ہے, یہ اس کی کوئی سند نہیں ہے. کہ انت منی بے منزلت ہارون ام موسیٰ, اس کی کوئی سند نہیں ہے. یہ ابن حزم ہے, اندلسی ہے, اسپین کا ہے. تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اپنی پریشانیوں کو چھپانے کی کوشش کی اور اپنے دل کے داغوں پر کچھ تھوڑا سا اندمال کا انتظام کیا, اور ان کے زخموں کے لیے یہ جملے مرہم بن گئے کہ یہ حدیثیں غلط ہیں. ظاہر ہے کہ میں حدیث کی تفسیر کرنے کی تو مجھے ضرورت نہیں ہے کہ میں یہ بتلاؤں کہ کن کن راویوں نے لکھا ہے, علماء اسلام میں کن کن نے لکھا ہے. میرے لیے یہی کافی ہے کہ جو مواقعات کا دن آیا, مواقعات آپ سمجھ گئے, بھائی کو بھائی کا دو کسی کا بھائی بنانا, دونوں کو آپس میں بھائی بنانا مواقعات. تو دن آیا تو پیغمبر کی نگاہ دوربین جو محشر تک دیکھ رہی تھی, انہوں نے جب بھائی بنانا شروع کیا تو سطح کو دیکھ کے ایک کو دوسرے کا بھائی بنایا. اب میں نام کیسے لوں, دو نام مجھے یاد ہے, طلحہ کو زبیر کا بھائی بنایا, طلحہ کو زبیر کا بھائی بنایا, حضرت عثمان کو حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا بھائی بنایا, خلفائے کرام میں سے پہلے دو کو دونوں کو بھائی بنایا. اور اس کے بعد جب علی کی منزل آئی تو علی کی صورت دیکھ کے کہا انت عقیف الدنیا والا. تو میرا بھائی ہے دنیا و آخرت, دنیا و آخرت میں ہے, رسول کا بھائی ہے. تو کہا کہ یہ کوئی صحیح نہیں ہے, سہل ابن حنیف کو بھائی بنایا تھا. ظاہر ہے کہ ہم لڑتے نہیں ہیں, جھگڑتے نہیں ہیں, مگر آپ کے سامنے واقعات کو رکھتے ہیں کہ اس نے دونوں حدیثوں کو جھٹلایا نہیں, دس حدیثوں کو جھٹلا دیا. اور تقریباً ہر حدیث میں ان کو شرمندہ ہونا چاہیے. محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ کے سامنے کہ تقریباً اس میں 4-5 حدیثیں ایسی ہیں کہ جن کو یہ نقل کر چکے تھے اور انہوں نے اس کی تکذیب کر دی. 456 اور اس کے بعد 728 میں ابن تیمیہ آئے, عبد الحلیم ابن تیمیہ 728 میں, اور انہوں نے آ کے تو ہنگامہ ہی کر دیا. اور یہ میرے گفتگو کے آخری مقامات ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے کہ آج سے 14-15 سال پہلے میں اتفاقاً ابن تیمیہ کا تذکرہ کر رہا تھا جیٹ لینڈ لینس کے امام باڑے میں. تو وہاں میں نے بتلایا کہ ابن تیمیہ کو یہ لکھنا پڑا اور عقد الفرید ہی کے سلسلے میں لکھنا پڑا. صاحب عقد الفرید اس سے پہلے لکھ چکے تھے, ابن تیمیہ نے پھر لکھا کہ ایک بزرگ سے ملنے کا اتفاق ہوا, اور اس بزرگ سے ملنے پر میں نے جب گفتگو کی اس گروہ کی تو وہ دیکھا کہ بڑے منغص ہو گئے,
بڑے غصے میں آ گئے. کہا کیا بات ہے آپ کیوں غصے میں آتے ہیں؟ کہا اس لیے غصے میں آتا ہوں کہ یہ فرقہ ہے کیا فرقہ؟ اس فرقے کا آدر ہوا کیا؟ بھائی کیا بات ہے آپ خفا کیوں ہیں؟ کہا اس فرقے میں شین ہے. شین اور شین سے شر ہے, شر ہے. شین سے شوم ہے, شین سے شین ہے, شین سے شان ہے دشمن. تو اب وہ خاموش ہو گیا, وہ خاموش ہو گیا. اور اس کے بعد جب وہ ان کا غصہ کم ہوا تو اس نے کہا حضور اسی شین سے شفاعت بھی ہے. اسی شین سے شہادت بھی ہے, اسی شین سے شجاعت بھی ہے. اور اسی طرح سے انہوں نے اس شین سے بہت سے الفاظ اور گنا دیے کہ جو بہت ہی ضروری الفاظ ہیں, بہت ہی ضروری الفاظ. تو اس کے بعد رک کے کہا کہ میں نقطوں کو ہٹا کے کچھ اس لفظ سے گفتگو کروں. تو پھر اب اس نے اس لفظ کے ساتھ اور بہت سے الفاظ بنانے شروع کیے کہ صاحب دیکھیے یہ سکرات بھی ہے, یہ سقر بھی ہے, اور پھر اسی طرح سے یہ سام بھی ہے موت کے معنی میں, اسی طرح یہ سم بھی ہے, سموم بھی ہے. اس طرح سے وہ بہت سے نام اس نے گنا دیا اور کہا کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. آپ نے اس لفظ پہ اتنا جو گھبراہٹ کا اظہار کیا اس سے افسوس ہوتا ہے یہ دیکھ کے کہ قرآن نے جس لفظ کو استعمال کیا تھا وہ وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, یہ قرآن ہے. وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, نوح کے گروہ میں سے ایک ابراہیم بھی ہے. شیعہ مانے گروہ, اپنے شیعہ کے مانے گروہ. ان من شیعتہ ابراہیم, یہ قرآن کی آیت ہے, نوح کے گروہ میں سے ابراہیم بھی ہے. تو آپ نے دیکھا نوح میں اور ابراہیم میں کتنا فاصلہ گزرا, تو اسی طرح سے ابراہیم کے گروہ میں کوئی اور آئے گا. اور اگر واقعہ یہ کہ ایک نبی اول العظم کو قرآن نے اس لفظ سے یاد کیا تو اس کے لیے اگر کوئی کہے شین سے شرارت ہے یا شین سے شر ہے تو ہم اس کی باتوں کو کس طرح سے خاطر میں لائیں. مگر آپ کے سامنے تذکرہ یہ کرتے ہیں کہ یہ کتابیں چھپی ہوئی ہیں, یہ کتابیں چھپی ہوئی ہیں اور اس کو سمجھایا جا رہا ہے, پڑھایا جا رہا ہے کہ اس طرح سے ہم. تو یہ حروف کی باتیں چھڑ گئیں, حروف کی باتیں چھڑ گئیں. عقل مند آدمی اس طرف دھیان نہیں دیتا. اور اس کے بعد پھر ایک مرتبہ آپ کو تعجب ہوگا کہ اسی 700 ہجری کے آخر میں ایک بزرگ آئے, وہ ہیں ابن کثیر. ابن کثیر یعنی اب نام ہی سب کچھ ایسا معلوم ہوتا ہے. نام ہی سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یقیناً اب یہ پوری دشمنی کا اظہار کریں گے, پوری دشمنی کا اظہار کریں گے. یہ مشہور نام ہے ہمارے پاس تاریخ میں. ابن کثیر ان کی کنیت ہے ابو الفدا, ابو الفدا ابن کثیر. اور تقریباً 758 ہجری تک ان کا سن وفات جا رہا ہے. انہوں نے لکھنا شروع کیا اور لکھتے ہوئے انہوں نے یہ کوشش کی کہ منقبت علی میں جتنی حدیثیں یہ لوگ بیان کرتے ہیں یہ کوئی بھی صحیح نہیں ہے, کوئی صحیح نہیں ہے. یہ صرف محبت کی بنا پر, غلو کی بنا پر بیان کرتے ہیں, غلو کی بنا پر بیان کرتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. بس ہو گئی گفتگو. امیر شام نے ایک دن سعد ابن ابی وقاص کو بلا کے کہا, سعد میں نے بار بار تم سے کہا علی کو برا کہو, مگر ہر مرتبہ تم نے پہلو تہی کی, بات کیا ہے؟ کہا امیر شام مجھے معاف کر, مجھے معاف کر دے, خدا کی قسم میں نے اپنے کانوں کے رسول کو یہ کہتے سنا کہ علی کی کچھ فضیلتیں ایسی ہیں کہ ساری دنیا میں اگر بانٹ دی جائیں تو دنیا کی نجات ہو جائے. دنیا کی نجات ہو جائے گا. بتلا کون سی فضیلت کا؟ پہلی فضیلت حدیث رائت کہ رسول نے کہا
کل میں علم مار کو دوں گا. میں موجود تھا, میں سن رہا تھا. سعد ابن ابی وقاص راوی ہے, عمر سعد کا باپ. سعد ابن ابی وقاص کہتا میں سن رہا تھا رسول پکار رہے تھے لاؤتین رایت رجلن, کل میں علم مار کو دوں گا. آپ غور تو کیجئے کہ پہلے جب علم گئے ہیں تو نام لے کے دیا لے جاؤ, مگر وہ کیا بات تھی کل علم دوں گا تو نام کیوں نہیں لیتے؟ اگر نام کیوں نہیں لیتے, پہلے ایک رات تو گزرنی تھی, نام بھی لے لیتے تاکہ لوگ جو پریشانی میں رات گزارنے والے تھے وہ رات نہ گزارتے. اور آپ واضح کر دیتے کہ دیکھیے یہ علم کل ان کو ملے گا. نہیں, آپ نے کہا کل میں ایک مرد کو علم دوں, کل مرد کو علم دوں گا. صفات بتلائے, کرار ہے, غیر فرار ہے, اللہ اور اس کا رسول اس کو دو سکتے ہیں, وہ خدا اور اس کے رسول کو محبت رکھتا ہے, وہ واپس نہیں آئے گا جب تک کہ اللہ اس کے ہاتھوں پہ فتح نہ دے گا. صبح ہوئی اور علم دے دیا, علم دے دیا, علم دے دیا. یعنی دنیا کے لیے غیر متوقع نہیں تھا وہ, دنیا کو توقع یہی تھی کہ جس کی تعریف کر رہے ہیں وہ ایک ہی ہے. جس کی تعریف کر رہے ہیں وہ ایک ہی ہے. اس کے بعد سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ دوسری مرتبہ میں سامنے موجود تھا جبکہ رسول یہ کہہ رہے تھے انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. اے امیر, جس کو رسول اپنا جانشین کہیں اور موسیٰ کو جو نسبت ہارون سے, یا ہارون کو جو نسبت موسیٰ سے تھی, اگر وہ منزلت بتلائیں تو پھر تو ہی سچ بتلا کہ میری زبان سے کوئی ناسزا جملہ علی کے لیے نکل سکتا ہے؟ میں تو نہیں کہہ سکتا. یہ آخری جملے ہیں, بات یاد رکھیے. آپ نے ہزاروں مرتبہ اس حدیث کو سنا ہے, ہزاروں مرتبہ اس حدیث کو سنا ہے. بخاری نے خاص طور پہ لکھا ہے کہ حدیث منزلت صحیح ترین حدیث ہے, انت منی کا منزلت ہارون من موسیٰ. تو ہارون کی ایک صفت ہے. اب آپ مجھے اس صفت کے متعلق بتلائیں کہ اس صفت کا اطلاق, اپلیکیشن, اس صفت کا انطباق علی پر ہے یا نہیں ہے. وہ صفت یہ ہے کہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری, یہ موسیٰ کی دعا ہے. واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, پروردگار میرے سینے کو کھول دے. رب اشرح لی صدری, یسر لی امری, میرے لیے میرے کام کو آسان کر. واحلل عقدۃ من لسانی, میری زبان کی گرہ کو کھول دے. یفقہوا قولی, تاکہ وہ میری باتوں کو سمجھے. واجعل لی وزیرا من اہلی, میری امت میں سے نہیں, واجعل لی وزیرا من اہلی, میرے اہل میں سے ایک وزیر بنا. ہارون اقی, ہارون ہو پھر رشتہ بھی ہو, بھائی ہو, اقی. وجدد بہی عذری, اور اس سے میری پشت کو مستحکم کر دے. اب آخری صفت انتباق ہے کہ نہیں, وشرک ہو فی امری, اس کو میرے امر میں شریک کر دے. وَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي, یعنی موسیٰ و نبی اولو العزم چاہتے ہیں کہ کار نبوت میں کوئی شریک ہو جائے, کار نبوت میں کوئی شریک ہو جائے. میں مقام ادب پر, میں اس مقام پر ہوں جہاں آگے بڑھنے سے انسان کی ہستی جل جاتی ہے. اب رسول ہی جائیں آگے اور طے کر لیں کہ کار نبوت میں کتنی ذمہ داری انہوں نے اپنے بھائی کے حوالے کی, اور اس لفظ کا انطباق ہو سکتا ہے کہ نہیں, میں نہیں کہہ سکتا, مگر یہ جان رہا ہوں, یہ آخری جملے, میں یہ جان رہا ہوں کہ اگر دعوت ذوالعشیرہ ہو اور علی نہ ہو, اگر ہجرت کی رات آئے
अली न हो, अगर बद्र की लड़ाई छिड़े अली न हो, अगर ओहद की लड़ाई हो अली नजर न आए, अगर खैबर की जंग छिड़े और अली साहेब आलम न हो, अगर खंदक की लड़ाई हो और अली नजर न आए, और इसी तरह से जितनी लड़ाइयां हुई अगर अली नजर न आए तो इस्लाम का मकाम क्या होगा। बस हो गई गुफ्तगु, एक जुमला और सुन लीजिए, क्या मुकाम होगा इस्लाम का। बस अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि एक दिन मैं पढ़ रहा था कुरान को। देखिए बहुत ही अजीब चीज सुन रहे हैं आप, बशर्ते कि आप याद रखें। मैं पढ़ रहा था कुरान को, मैं इस आयत पे पहुंचा, अफाइम माता औ कुतिल इन कलब तुम अला आकाबेकुम, ये नबी मर जाए या कत्ल हो जाए तो तुम उसी राह पर वापस जाओगे जहां से तुम आ रहे हो। जब मैं इस आयत को पढ़ रहा था तो एक मतलब अली ने मुझे देखा और कहा इब्ने अब्बास अब मेरा ऐलान सुनो, अफाइम माता औ कुतिल, रसूल मरे या कत्ल हो जाए, जिस जमाने में रसूल के, मैं रसूल के जिन दुश्मनों से लड़ रहा था, रसूल के मरने के बाद मैं कयामत तक उन दुश्मनों से लड़ता रहूंगा। आप जुमले को सुन गए, अफ़ाइम माताओ कुतिल के बाद कहा कि मैं उनकी जिंदगी में जिस तरह से किताल करता रहा उनके दुश्मनों से, उनके मरने के बाद ही लड़ूंगा, उनके मरने के बाद ही लड़ूंगा। तो अब अली ने अपनी लड़ाइयों की तारीख लिखनी शुरू की इसी उन्वान से कि जैसे उनकी जिंदगी में वैसे उनकी मौत के बाद, तो यह निस्बत है अली को मोहम्मद से और वो निस्बत है अम्मार यासिर को अली से, कि सिफीन के मैदान में जब रजस पढ़ के आगे बढ़े तो एक मतबा वादी अमरे आप और अमीर शाम सुन ले, इस आलम के नीचे हम रसूल की जिंदगी में तंजील पर तुमसे लड़ रहे थे, आज इसी आलम के नीचे तावील पर हम तुमसे लड़ रहे हैं। खुदावंदा हमको कामिल ईमान, हमारे हवाइज दीनी और दुनियावी बरना। एक मरतबा सूरह हम की तिलावत कीजिए, पहला पंचम्बा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदावंदा वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद, हमारे अमवात को बख्श दे, हमारे जिंदों पर रहम फरमा, जो बीमार है उनको शिफाए कामिल अता हो, जो बेरोजगार है उनको रोजगार अता हो, किसी को अपनी बारगाह से महरूम न कर, तो अजील फरमा जरूर हम।